अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 10 में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। एक जानिब कहा जा रहा है कि बानी पीटीआई ने बातचीत का टास्क अल्लामा नासिर अब्बास और महमूद अचकज़ई को दिया है। वो जो भी फैसला करेंगे पार्टी उसे मिनोअन तस्लीम करेगी, और दूसरी जानिब पार्टी खुद मज़ामती मोड में नज़र आ रही है। अब अगर मुफाहमत को ही जगह देनी है तो पार्टी मज़ाहमत की डगर पर क्यों है, और इस पॉलिटिकल कैनवस के ऊपर, सियासी कैनवस के ऊपर आगे मज़ीद कितने रंग बिखरने हैं, इन तमाम चीज़ों का हम जायज़ा लेंगे। इस वक्त सीनियर सहाफ़ी मोहसिन बेग साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बेग साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बकौल गालिब, देखिए पाते हैं उशाक बुतों से क्या फैज़, एक ब्राह्मण ने कहा है कि ये साल अच्छा है, और गो कि ये सारे अजाब किसी एक फैज़ से फैज़याब होने का ही नतीजा है। लेकिन फिर भी आप समझ रहे हैं कि 2026 किसी नई मुफाहमत का या रिलीफ का साल साबित हो सकता है। देखिए जी, फ्यूचर की फोरकास्ट तो मैं उस तरीके से नहीं दे सकता, लेकिन जहां तक आपने इंट्रो में कहा कि मुफाहमत और जो है मुज़ाहमत का क्या इनका माइंडसेट है, मैं कैटेगोरिकली आपको बता देता हूं कि ये जो डायलॉग और इन्होंने जो मैंडेट अचकज़ई साहब को या मौलाना नासिर अब्बास साहब को दिया है, वो मैंडेट एज सच है ही नहीं है, क्योंकि बगैर किसी कंक्रीट सॉलिड डिमांड के वो क्या आर्गुमेंट या क्या वो क्रॉस द टेबल बैठ के क्या वो कहेंगे या क्या वो गारंटी देंगे ऑन बिहाफ ऑफ पीटीआई या पीटीआई के बिहाफ पे वो क्या डिमांड करेंगे। ये बड़ा मुश्किल सा मरहला होगा उन दोनों हजरात के लिए, जब वो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के साथ या किसी और के साथ या किसी और पॉलिटिकल पार्टी के साथ बैठ के बात करते हैं। तो बेसिकली जब भी कोई शख्स को आप मैंडेट देते हैं, या तो विद इन द पार्टी होता है जिसका इतना असर रसूख हो कि वो जो वादा वहीद या जो गुफ्तगू करेगा वो बाद में उसको उसका पास भी रखेगा, या उसके जिसके बिहाफ पे वो बात कर रहा है। तो यहाँ पीटीआई में तो आधे घंटे की गारंटी भी नहीं दी जा सकती कि वो अपनी बात पे खड़े रहेंगे, और जो उनकी प्री कंडीशन डिमांड्स आपको नजर आ रही हैं या मार्केट में या मीडिया पे चल रही हैं, वो तो मेरे ख्याल में काबिल कबूल गवर्नमेंट के लिए, एस्टेब्लिशमेंट के लिए नहीं हो सकती। ऐसी सूरत में डायलॉग तो मेरे नहीं ख्याल में होंगे, अगर होते हैं तो शायद कामयाब ना हो सके, क्योंकि वो नहीं तो दोनों साइडों फिर से। ये जो डायलॉग की बातें हैं, राना सनाउल्लाह जो है वो बिग फाइव का जो एक बात कर रहे थे, वो किस तनाजुर में जब होते हैं, मुज़ाकरात जब होते हैं तो वो लेन देन के हवाले से होते हैं, वो एक दूसरे के साथ एडजस्टमेंट के हवाले से होती हैं, या रादर मैं कहूँ ज़रूरत के तहत होते हैं। तो इस वक्त किसकी क्या और क्यों ज़रूरत है मुज़ाकरात, अगर है तो? देखिए, जरूरत तो सिर्फ जो जेल में शख्स है उसकी है, और उसकी जो जाती पार्टी है पीटीआई उसकी है। अदरवाइज गवर्नमेंट तो बहुत कंफर्टेबल फील कर रही है, एस्टैब्लिशमेंट भी नेचुरली कंफर्टेबल फील भी कर रहे हैं, और वो पावर को एंजॉय भी कर रहे हैं, और इंटरनेशनली उनको रिकग्नाइज भी किया जा रहा है। तो ऐसी सूरत में तो डिमांड इधर ही सी होगी। अगर डायलॉग में मैं नहीं समझता कोई कामयाबी होगी, लेकिन वर्किंग रिलेशनशिप जो पार्लिमान के अंदर लोग हैं, जो पीटीआई के इलेक्टेड लोग हैं, उनको तो वर्किंग रिलेशनशिप बनाना चाहिए। अगर आप कहें कि इन डायलॉग के नतीजे में कोई पीटीआई को रिलीफ मिल सकता है, जो कि रिलीफ उनका सिर्फ एक ही है कि उनके बानी को जेल से निकाला जाए, तो वो तो मेरे ख्याल में फिलहाल आज के तनाज़ुर में तो नामुमकिन लगता है मुझे। वो तो शायद को कोर्ट से ही मिलेगा। रहेगी बात कि जी मुज़ाहमत, तो वो ये पहले करके देख चुके हैं, उसका तो शायद रिजल्ट इनकी फेवर में नहीं गया, और बल्कि उसका बहुत शदीद नुकसान हुआ। बहुत से लोगों को सजाएं हो गई, और बहुत से लोग अभी भी जेल में हैं जिनका कोई पुरसाने हाल नहीं है। तो ऐसी सूरत में इनको जो है, राना सनाउल्लाह साहब ने जो बात की 5 बड़ों की, वो तो कामले अमल लगता ही नहीं है। वो तो आई डोंट नो उन्होंने क्यों ये बात की। बड़े ज़ेरिक आदमी हैं, बहुत इंटेलिजेंट हैं, लेकिन ये बात उन्होंने कैसे कर दी है मेरी समझ से बाहर है। ये तो मुमकिनात में से नहीं है।
یعنی انہوں نے حجت تمام کی ہے پھر کیا اس میں جو گورنمنٹ کا ایک موقف ہے ٹھیک ہے. اور اگر ظاہر ہے کہ جب یہ بات کی جاتی ہے کہ مذاکرات تو پھر مذاکرات اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے کہ جو پولیٹیکل فورسز ہیں انہی سے ہو, تو حکومت نے یہاں پہ کہہ دیا کہ جناب ٹھیک ہے مذاکرات ان میں ہو سکتے ہیں لیکن ان کو بھی پتا ہے کہ آگے ڈیڈ لاک ہے, آگے مذاکرات ہونی نہیں ہے, تو شاید یہ ٹائم گین ہو یا کیا ہو, کچھ اس طرح کے معاملہ. دیکھیے جو پی ٹی آئی والوں نے بھی تھوڑی سی غلط بیانی سے کام لیا, کیونکہ ماضی میں جب وہ دورے اقتدار میں تھے یا انہوں نے باقی پولیٹیکل پارٹیز چاہے وہ گورنمنٹ میں تھی یا اپوزیشن میں تھی, کسی سے بات کرنے کی بجائے ان کو بہت زیادہ جو الزامات بھی لگائے اور جس طریقے کی ان کے بارے میں یا ذاتی گفتگو کی گئی, تو کچھ روم بندہ چھوڑتا ہے, کچھ وزاداری ہوتی ہے ہمارے ہاں معاشرے میں جس میں آپ شاید سارے بریجز نہیں جلاتے, کبھی نہ کبھی کسی کی ضرورت پڑ جاتی ہے. جیسے کہ وہ مولانا صاحب کے گھر چلے گئے پی ٹی آئی کے لوگ, انہوں نے وہاں کوشش بھی کی ان کو ون اوور کرنے کی, لیکن جو ماضی میں اس پارٹی نے اور اس پارٹی کے لیڈران نے مولانا صاحب کے بارے میں گفتگو کی, وہ تو شاید کوئی شخص بلا سکے. تو یہ کہ یہ اگر علامہ صاحب جو کہ ان کی پارٹی سے نہیں, اچکزئی صاحب نیچرلی ان کی پارٹی سے نہیں, ان کی پارٹی خود کسی پارٹی سے گفتگو کرنے کے قابل ہی نہیں رہی, کیونکہ ماضی میں اتنا بھیانک قسم کا ذاتی طور پر اٹیک کرتے رہے مختلف لیڈر. ایون اچکزئی کے بارے میں جو عمران خان نے گفتگو کی وہ آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے اور جلسوں میں کی. تو ایسی صورت میں میں نہیں سمجھتا کہ جو جیل میں بیٹھا شخص ہے اس کی کوئی بھی گارنٹی دے سکتا ہے ان سائڈ اور آؤٹ سائڈ پاکستان, بیکاز ان کا ٹرسٹ نہیں ہے. اور وہ کہتے ہیں یو ٹرن جو ہے وہ تو کسی بھی لیڈر کا, آئی ڈونٹ نو, لیڈر اس قسم کے تو نہیں ہوتے جس قسم کی وہ گفتگو کرتے ہیں. اچھا ایسے میں جو آپ نے کہا کہ جیل میں بیٹھا ایک شخص, تو دوسری جانب جیل میں جو بیٹھے دوسرے لوگ ہیں جن کی مسلسل بریت بھی ہو رہی ہے عدالت سے کیسوں میں, اور میں شاہ محمود قریشی صاحب کی بات کر رہا ہوں, تو آگے چل کے کوئی ان لوگوں کا آپ رول دیکھ رہے ہیں, کیونکہ یہ بھی ایک پیرالل فورس قائم کرنے کی بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ بھی مذاکرات کی بات کر رہے ہیں, جب ایک یہ والا گیپ ہے کہ پارٹی کے اندر کوئی لیڈرشپ نہیں, کسی کے اوپر خان کا ٹرسٹ نہیں, تو کیا ان لوگوں کے اوپر بھی نہیں ہے اور آگے چل کے ان کا بھی کوئی رول آپ نہیں دیکھ رہے؟ جی بالکل نہیں ہے, ان کا تو ٹرسٹ نہ خان کرتا ہے نہ ان کی اپنی جماعت کرتی ہے. پی ٹی آئی کے لوگ ان پہ ٹرسٹ نہیں کرتے, اور کچھ ماضی کے حالات ایسے ہیں ان لوگوں کے, ابھی بھی جو ان کی بریت پہ بریت ہو رہی ہے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ بالکل ایسی ہو گئی ہے, کوئی انڈر ہینڈ نہیں ہوا, کوئی انڈر ہینڈ ڈیل معافی تلافی یا کچھ این آر او نہیں ہوا, باقی سب کو سزائیں اور ان کو بریت پہ بریت. تو وہ میرے خیال میں باہر بھی آ جائیں گے, اس صورت میں وہ کوئی ایسا امپیکٹ کریٹ نہیں کر پائیں گے پولیٹیکلی جس سے وہ اپنا ایک گروپ بنا سکیں, کیونکہ وہ لوگ ہیں جن کو پی ٹی آئی ایکسپٹ نہیں کرنا چاہتی. وہ ایسی جگہ کھڑے ہیں جہاں نہ ادھر ہیں نہ ادھر ہیں, تو بالکل کوئی امپیکٹ نہیں ہوگا, کوئی اثر رسوخ نہیں ہے, یعنی کوئی گروپ آپ یہ نہیں. کہہ رہے ہیں کہ شاہ محمود قریشی جو ہیں وہ این آر او ملا ہے ان کو, تو بریت کیسے ہو گئی؟ ٹھیک آگے بڑھتے ہیں. اب یہ بتائیے کہ اس وقت جو موجودہ نظام ہے, موجودہ حکومت ہے, جو سسٹم جس کی بات کی جا رہی ہے ہائبرڈ سسٹم میں, سب اچھا ہے کی باتیں ہو رہی ہیں, اس میں جو پاکستان پیپلز پارٹی کس حد تک کمفرٹیبل لیول کے اوپر ہے, کیونکہ خبریں ہیں کہ بہت ساری باتوں میں اختلافات ہیں اور ان کے اختلافات شدید نوعیت کے ہیں. دیکھیں اختلافات تو آئی ڈونٹ نو کس سے وہ رکھتے ہوں گے, یا فیڈرل گورنمنٹ سے ان کے کوئی اختلاف ہو سکتے ہیں, تو ورکنگ ریلیشن شپ جب ہو تو وہاں کوئی ڈفرینسز آ بھی جائے تو وہ میرے خیال میں حل طلب ہی ہوتے ہیں. ڈیمانڈز کوئی اتنی اننیسیسری نہ ہو تو وہ شاید پہلے بھی ان کی ڈیمانڈز پوری کی گئی ہیں, ایون جتنی بھی ترامیم ہوئی اس میں ان کو اولین ترجیح دی گئی, ان کی ڈیمانڈز پہ ہی کچھ چیزیں ڈالی گئیں اور کچھ نکالی گئیں, تو وہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. نہیں, لیکن ایک کیٹیگوریکل اسٹانس ہے اس وقت بلاول بھٹو کا 18th امینڈمنٹ کے حوالے سے کہ اس کو ریورٹ نہیں کیا جائے گا, اور ظاہر ہے کہ پھر وہ این ایف سی سے ریلیٹڈ ہے, وہ نئے صوبوں کے حوالے سے بھی اس میں بات ہو رہی ہے, تو یہاں پہ بڑی کمٹمنٹ جو ہے وہ کی جا رہی ہے کہ نئے صوبے بھی بنیں گے اور این ایف سی جو ہے وہ بھی چینج ہوگا, تو یہ ایک شاید کانفلکٹ آ رہا ہے. دیکھیے این ایف سی بیلنس نہیں ہے فیڈرل گورنمنٹ کے لیے,
تو اس میں تھوڑی سی چینجنگ آئیں گی میرا خیال میں، ان کی مشاورت سے ہی آئیں گی، کوئی ہونی نہیں ہے۔ اگر ان ترمیم میں سب کچھ ڈالا جا سکتا ہے تو اس کے بعد اس کو ریکٹیفائی بھی کیا جا سکتا ہے۔ این ایف سی ایوارڈ جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کے حساب سے شاید، کیونکہ ڈپارٹمنٹس کچھ ایسے چلے گئے، پھر جو بلدیات کا نظام ہے وہ یہ پروونس لاگو نہیں کرنا چاہ رہے، اس کے پیسے جو این ایف سی ایوارڈ میں جاتے ہیں وہ تو سارے چیف منسٹر صاحب کی صوابدید پہ ہیں، وہ جہاں مرضی خرچ کر دیں، اور وہ بلینز میں ہیں۔ تو اس پہ بھی اگر یہ فیڈرل گورنمنٹ کچھ لانا چاہتی ہے، ترمیم لانا چاہتی ہے، تو نیچرلی ان کی مشاورت سے ہی ہوگا۔ تو اتنا کوئی میں سمجھتا ہوں کہ بڑا سٹانس نہیں ہے کہ جس کے اوپر رہ گئی پروونسز کی بات، تو وہ دیکھیے پروونس آج بنے یا کل بنے، وہ اس ملک کی ضرورت ہے۔ چھوٹے یونٹس ہونے چاہیے، بڑے یونٹس گورنیبل نہیں ہیں، اور اس اتنی گورننس کی پرابلمس ہیں جو آپ کے سامنے ہیں، اس کو تو گنوایا جائے تو پورا پروگرام اس پہ چلا جائے گا۔ تو یہ اس پہ تو میں سمجھتا ہوں اگر گڈ گورننس کرنی ہے، جو کہ ان کے لیے بھی اچھا ہے اور پاکستان کے لیے اچھا ہے، تو اس پہ بات کرنے میں پولیٹیشین تو بات ہی کرتے ہیں، آپ بجائے اس کے اختلاف بھی ہو لیکن آپ ٹیبل پہ ضرور بیٹھتے ہیں۔ ضروری نہیں کہ آپ ایک دوسرے کو ایگری کر کے اٹھیں، اختلاف رائے ہونا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن اگلے کی بات سننا ضروری ہے۔ ٹھیک، بات سننا ضروری ہے، اور باتوں سے مجھے یاد آیا کہ جو باتیں گڑھی خدا بخش میں محترمہ کی برسی کے موقع پر صدر مملکت نے کی، ان کا جو خطاب تھا وہ ظاہر ہے کہ محترمہ کی جو جمہوری کاوشیں ہیں، جو جد و جہد ہے، وہ اپنی جگہ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیشہ ایک اسی کے اوپر بات ہوتی تھی، لیکن اس مرتبہ جو ہے وہ دشمن کو بڑا للکارا گیا، اور ظاہر ہے کہ تھوڑا سا مختلف ڈائمنشن تھی اس مرتبہ۔ اگر آپ نے وہ تقریر یقیناً غور سے سنی ہوگی، کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ زرداری صاحب کی اس تقریر کو؟ دیکھیے، وہ کمانڈر ان چیف ہیں، پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے، نیچرلی ان کے پاس فرسٹ ہینڈ انفارمیشن اس وقت بھی آ رہی تھی اور اب بھی آ رہی ہوگی۔ انڈیا نے جو بھی پلان کیا ہمارے اگینسٹ، اور جو اب بھی کر رہے ہیں انٹرنیشنلی، تو پریزیڈنٹ صاحب کو تو ایک ایسی ہی سپیچ جو کہ ان کی روایت نہیں ہے، وہ انہوں نے روایت کے حد کے اس قسم کی گفتگو کی، گولی کی اور اٹیک کی، تو نیچرلی ان کو یہ پتا تھا کہ یہ میرا جو خطاب ہے یہ نیشنل ٹیلی ویژنز پہ براہ راست دکھایا جائے گا۔ پھر انہوں نے جو فیلڈ مارشل صاحب کے بارے میں اور جو جنگ کے بارے میں گفتگو کی، وہ نیچرلی ایز اے کمانڈر ان چیف وہ سمجھتے ہیں کہ میری کمانڈ میں پاکستان کو عزت بھی ملی اور ہم جنگ بھی جیتے، اور ایک کلیئر میسیج، وہ اس کے الفاظ کوئی بھی ہوں، الفاظ کا چناؤ ہو سکتا ہے زیادہ۔ نہیں، میں ذرا پولیٹیکل ڈائمنشن کی بات کر رہا تھا، کچھ اس طرح کہ شاید اس سے لوگ لے رہے ہیں کہ وہ نون لیگ کو انڈر شیڈو کرنے کی شاید کوئی کوشش تھی۔ دیکھیں، گراؤنڈ پہ اور انڈر گراؤنڈ بہت سی مختلف چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، خاص کر اسلام آباد میں، تو میرے خیال میں ایسا ان کے ذہن میں میرا خیال میں نہیں تھا۔ البتہ چیزیں بہت سی چل رہی ہیں، ایسا نہیں ہے میں کہوں کہ بالکل نہیں چل رہی۔ دو مختلف سوچ کی پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ نیچرلی ان کا آئیڈیالوجی کا ڈفرنس بہت زیادہ ہے، تو اس میں ان کے ذہن میں کوئی چیز چل رہی ہوگی تو وہ شاید آنے والے دنوں میں کلیئر ہو جائے۔ نہیں، لیکن آپ سیاسی نبض جو ہے وہ بہت زبردست آپ اس کے اوپر ہاتھ رکھتے ہیں، تو میں اسی سے تجزیہ جاننا چاہ رہا تھا کہ محسن بیگ صاحب کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اس سچویشن کو، کیونکہ یہ لوگوں نے محسوس کیا اس مرتبہ اس چیز کو۔ دیکھیے، ابھی نظام میں کوئی تبدیلی ان سائڈ اسی سسٹم کے اندر، انہی لوگوں کے اندر کوئی چینج اگر آئے گی تو وہ آپ سب دیکھ لیں گے۔ فی الحال تو اس میں سوچ بچار شاید ہو رہا ہوگا کسی سٹیج پہ، لیکن میرا اپنا یہ تجزیہ ہے کہ اس وقت کوئی ایکسپیریمنٹ، کوئی بھی شخص یا کوئی ادارہ اگر سوچے گا تو یہ سارا فیبرک بکھر جائے گا۔ اوکے، اچھا، یہ ایکسپیریمنٹ کے حوالے سے ظاہر ہے کہ معیشت کے اوپر بھی میں بات کرنا چاہوں گا، معاشی استحکام کے حوالے سے بھی بات کرنا چاہوں گا۔ حکومت کہہ دی ہے کہ جناب ہم نے ڈیفالٹ سے نکال دیا اور معیشت جو ہے وہ ایک استحکام کی راہ کے اوپر گامزن ہے۔ کیا حقیقتاً ایسا ہے؟ کیونکہ یہ کچھ تبدیلیوں کی بات کہیں نہ کہیں سنی ضرور جا رہی ہے، کچھ نہ کچھ بات ضرور ہو رہی ہے۔
देखिए, गवर्नमेंट ने इसमें कोई शक नहीं है कि डिफॉल्ट से निकाला है और थोड़ी सी इकोनॉमी स्टेबल हुई है, लेकिन जो हैवी टैक्सेशन लगा दी गई और जिस तरीके की पॉलिसीज एफबीआर ने और हमारे जो फाइनेंस के हेड हैं उन्होंने की है, उससे हमारी इकोनॉमी, हमारा बिजनेसमैन और हमारी इंडस्ट्री बहुत डैमेज हुई, बहुत सी इंडस्ट्री बंद हुई। तो हुकूमत अपनी जगह शायद कोशिश कर रही होगी, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जब आप कोई भी पॉलिसी बनाते हैं उसके असमरात अगर आम आदमी तक या बिजनेस कम्युनिटी तक या इंडस्ट्रियलिस्ट तक नहीं पहुंचते तो मैं समझता हूँ कि वो सिर्फ बातें हवा में हैं। नहीं, इसके आपने कहा कि आवाम तक उसके उसके असरात पहुंचने चाहिए, लेकिन ज़ाहिर है कि हुकूमत भी बड़ी महदूद है ना। फाइनेंस मिनिस्टर की जो पॉलिसीज़ हैं, ज़ाहिर है कि सबको पता है कि वो जो है लाए गए हैं, और हुकूमत का अमल दखल आप कितना समझ रहे हैं कि इस वक्त फाइनेंस मिनिस्टर की पॉलिसीज़ के हवाले से होगा, या फिर उनकी जो पॉलिसीज़ हैं वो हुकूमत के लिए परेशान कुन साबित हो रही हैं? आप किस तरह से इसके ऊपर रिस्पॉन्ड करेंगे? एक छोटे से ब्रेक की कॉल है नाज़रीन। मोहसिन बेग साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुल्क की मईशत एक अहम तरीन सवाल जो कि मैं जवाब चाहूँगा एक छोटे से ब्रेक के बाद। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। मोहसिन बेग साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बेग साहब, जो सख्तियां IMF प्रोग्राम के अंदर रहते हुए औरंगज़ेब साहब ने की हैं, ज़ाहिर है कि मिफ्ताह इस्माइल साहब भी कुछ इसी तरह की बातें कर रहे थे और उस वक्त उनको बड़े अताब का भी वो शिकार हुए। तो आप ये समझ रहे हैं कि इस वक्त जो मुआशी पॉलिसीज़ हैं हुकूमत का जो है उसके ऊपर असर पड़ रहा है? जी बिल्कुल पड़ रहा है, उसका असर पूरे पाकिस्तान पे पड़ रहा है। इंडस्ट्री बंद पे बंद हो रही है और बिजनेसमैन यहाँ से बिजनेस बंद करके दूसरे मुल्कों में जा रहे हैं। वो नेचुरली उसका बहुत ही बुरा इम्पैक्ट है। सबसे बड़ी बात यह है कि आप अपनी अनएम्प्लॉयमेंट देख लीजिए। गवर्नमेंट कहती है समवेयर अराउंड 8%, लेकिन जो प्राइवेट जो एक्सपर्ट हैं वो कहते हैं ये 22 से 23% है अनएम्प्लॉयमेंट। अगर ये रेशो और मे बी इसके इन बिटवीन कहीं भी हो तो वो बहुत ही अलार्मिंग है, बिकॉज जितने प्राइवेट इंडस्ट्री बंद हुई है उसके लोग जो लाखों में एम्प्लॉयमेंट थी वो कहाँ गए, वो कैसे सरवाइव करेंगे। तो जो बैंकर हैं, वो आपको पता है बैंकर सिर्फ डिपॉजिट लेना जानता है, वो इकोनॉमी नहीं चला सकता, वो पॉलिसीज नहीं बना सकता। हाँ। और वो चीज जो है वो हमारे लिए बहुत ही अलार्मिंग है इस मुल्क के लिए। उसके लेकिन सर एक चार्टर्ड अकाउंटेंट इकोनॉमी संभाल सकता है क्या? इससे पहले भी हमने तज्जिया देखा जो हुकूमतों को रहा, और बिलखुसूस डार साहब की जो पॉलिसीज रही, क्या एक इकोनॉमिस्ट है उसकी एक अप्रोच अलग होती है, एक बैंकर की, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट की अप्रोच अलग होती है इकोनॉमी को देखने की। तो राइट मैन फॉर द राइट जॉब क्यों नहीं हमारे यहाँ होता? ये तो बड़ा बुनियादी सवाल है। फिर वो इसलिए नहीं होता कि सुल्तान साहब आपके यहाँ आपके 26 करोड़ के लोग हैं इस मुल्क में और एक इकोनॉमिस्ट आप पैदा नहीं कर सके, तो आप बाहर से इस किस्म के जाली माली एक्सपर्ट ले आते हैं, उनको वो किसी और की डायरेक्शन पे काम करते हैं और मुल्क जो है वो दिन ब दिन नीचे जा रहा है। हमने बहुत से मारे जंग जीती, इंटरनेशनली अपने आप को मनवाया, डिप्लोमेटिक स्टेज पे आप बहुत उरूज पे गए, लेकिन इकोनॉमी आपकी बैठती जा रही है। हाँ, अगर रियासत या रियासती इदारे अपने आप से झूठ बोल के अपने आप को सेटिस्फाई करना चाहें, उस पे तो ना आप कुछ कर सकते हैं ना मैं कुछ कर सकता हूँ। लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी है, जो ग्राउंड पे है, वो आप किसी बिजनेसमैन को बिठा के पूछ लीजिए, वो आपको बता देगा कि क्या हालात हैं आपके मुल्क के इकोनॉमी के। तो ये जो टैक्सेशन है ना, वो तो किसी मसले का हल नहीं है। उसके लिए ना आपको बैंकर चाहिए ना चार्टर्ड अकाउंटेंट चाहिए, वो तो मेरा ड्राइवर भी कर सकता है। टैक्स बढ़ाना ही है ना जी, 50+% कोई टैक्स कोई भी बिजनेसमैन दे सकता है दुनिया में। जब तक आप टैक्स नेट नहीं बड़ा करेंगे और टैक्स कम नहीं करेंगे, आपकी सर ये इकोनॉमी बड़ी इकोनॉमी की बड़ी बेसिक सी डेफिनेशन है कि आपको टैक्स बेस को ब्रॉडन करके और टैक्स रेट को कम करना है, तभी इकोनॉमी जो है वो डॉक्यूमेंट होगी। लेकिन मसला ये है कि आप खुद पंजाब में देखें, वहां पर जितने भी रिटेलर्स हैं कोई टैक्स नेट के अंदर नहीं है। इस मुल्क का सबसे बड़ा अलमिया अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी, और जो कोई भी उनको डॉक्यूमेंट करने जाता है फिर वो पॉलिटिकल नॉइज शुरू हो जाती है। ये पॉलिटिकल कैपिटल है इन्हीं सियासी जमातों का। तो आप कैसे ये कह सकते हैं कि फिर ये सियासी जमातें जो हैं ये सही कर सकती हैं? यहाँ पे तो कोई टेक्नोक्रेट ही चाहिए और फिर इसी तरह के हार्ड डिसीजन लेने वाला बंदा चाहिए।
देखिए, टेक्नोक्रेट हो या पॉलिटिशियन हो, पॉलिटिशियन ने लोगों को भी सरवाइव करवाना है और रियासत को भी करवाना है। टेक्नोक्रेट का भी यही मकसद होता है। अगर टेक्नोक्रेट ही ना है लो और उसको इतनी समझ ना हो कि आपने किसी को मार कर उसका ब्लड तो नहीं लेना ना जी, जिंदा रहेगा तो आप उसका ब्लड भी ले लेंगे। अगर इंडस्ट्रीज चलेगी तो आपको टैक्स भी मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगी, सोशल वेलफेयर के काम भी होंगे। तो यहाँ तो ये किया जा रहा है कि आप इंडस्ट्री बंद करवा रहे हैं और आप कहते हैं कि हमारा रेवेन्यू भी मिल जाए, और नए नए काम शुरू कर दिए हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि आपके मुल्क में बहुत कम लोग टैक्स देते हैं। जो टैक्स देता है, ठीक। आपने उसकी जान निकाल ली है। उसके ऊपर इतने टैक्स इम्पोज कर दिए हैं कि वो अदारे, वो इंडस्ट्री, वो बिजनेस ही बैठ गए। तो मैं जो इंतहाई बासर शख्सियत, बाखबर शख्सियत मोहसिन बेग साहब, मैं ये पूछने की जसारत कर सकता हूँ कि क्या वाकई इस वक्त कुछ सोचा जा रहा है इस लेवल के ऊपर, मिनिस्ट्री के लेवल के ऊपर? नहीं जी, मैं तो उनसे ना मिला हूं, ना मेरा उनसे कभी राब्ता है। मुझे उनकी सोच का सिर्फ यही अंदाजा है, जो जिस किस्म की वो सोच रखते हैं और आज मुल्क जिस हालात में है इकोनॉमी वाइज, इसके ऊपर बहुत सीरियसली काम करने की जरूरत है। इतनी दुनिया अगर अनएम्प्लॉयमेंट होगी तो ठीक है, आपको पॉलिटिकल अनरेस्ट का कोई इस वक्त खतरा नहीं है, लेकिन ये जो अनएम्प्लॉयमेंट, महंगाई जो है, ठीक। इसकी अनरेस्ट कभी भी हो सकती है। ठीक है सर, बस जाते जाते एक सवाल मैं आपसे और जानना चाहूंगा कि सुहेल आफरीदी 9 नवंबर को कराची आ रहे हैं, जनवरी को कराची आ रहे हैं। अब ये बताइए कितना मुख्तलिफ होगा उनका ये दौरा लाहौर से? सिंध हुकूमत किस तरह से उनके साथ डील करेगी या करना चाहिए? देखिए, डील तो बिल्कुल मुख्तलिफ नहीं होना चाहिए। पंजाब में कुछ गलतियां इन्होंने की, कुछ उनकी गवर्नमेंट ने की। और फरीदी साहब को, वहाँ के चीफ मिनिस्टर साहब को फोन करना चाहिए, मैं आ रहा हूँ और ये मैंने ये कुछ काम करने हैं। देखिए, दोनों से कुछ फर्क नहीं पड़ता। वो भी डेकोरम में रहें, वो भी ऐसी कोई चीज ना करें उनके प्रोविंस में जिससे उस प्रोविंस के हालात खराब हो। तो एक गुड जेस्चर है, पॉलिटिशियंस हैं और इनकी दुश्मनी तो जाती तौर पे नहीं होती। तो मैं समझता हूँ कि अफरीदी साहब जाएं और जाके कॉलम भी करें चीफ मिनिस्टर को, ये काम इनको करना चाहिए था। और अपना जहां तक कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी है पीटीआई की, तो वो जरूर कीजिए पुरअमन तौर पर, या मिलना मिलाना, या कोई ऐसा ऐसा मतलब फंक्शन है जिसमें वो जाना चाहते होंगे। तो इस ये कोई बड़ी बात नहीं है। मतलब हमारे चीफ मिनिस्टर ठीक है, भी एक दूसरे यकीनन प्रोविंसेस में जाहिर है जाते कि वो हैं। एक सूबे से दूसरे सूबे ही जा रहे हैं, वो कहीं वीज़ा लगवा के किसी रियासत या किसी दूसरे मुल्क नहीं जा रहे, जो इतना इसको बहुत ज़्यादा अहमियत दी जा रही है। चीज़ें इसी तरह बेहतर से बेहतर होनी चाहिए, स्मूथ ट्रांजिशन होनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया मोहसिन बेग साहब आपके कीमती वक्त का, थैंक यू वेरी मच। एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद कुछ और ख़बरें आपके साथ शेयर करेंगे। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। अमेरिका ने वेनेजुएला पर चढ़ाई कर दी। सदारती इस्तेस्ना के बावजूद उसके सदर को गिरफ्तार कर लिया गया। ये मामला सिर्फ ड्रग्स का है या फिर कुछ और बात है? इन तमाम चीज़ों का जायज़ा लेंगे। इस वक्त सैयद उसामा रिजवी माहिर माशियात हमारे साथ मौजूद हैं। जी उसामा, किस तरह से देखा जा रहा है इस वक्त इस मूव को? अमेरिका एक तरफ तो वो ड्रग लॉर्ड करार देकर जो वेनेजुएला के सदर है उनको गिरफ्तार कर लेता है, फिर दूसरी तरफ ईरान में जो इस वक्त राइट्स है उसके हवाले से उसका ये स्टांस कि अगर ह्यूमन राइट्स वायलेशन हुई तो अमेरिका बराह रास्त मुदाखलत करेगा। ये क्या नया वर्ल्ड ऑर्डर इस वक्त तरतीब होने जा रहा है? क्या बात है? इमरान भाई, देखें, वर्ल्ड ऑर्डर तो पुराना ही है और ये लोग उस वर्ल्ड ऑर्डर को प्रिजर्व करने के लिए, मेंटेन करने के लिए सब कुछ कह रहे हैं। नए वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर तो चाइना, रशिया और जो ईरान, ये दूसरे ममालिक आएंगे। बट ये जो वेनेजुएला के अंदर डेवलपमेंट हो रही है बड़ी इंटरेस्टिंग है। इसको दो तीन तीन एंगल से देखा जा सकता है। सबसे पहले तो ये कि ये ऑयल गैस वगैरह इससे निकल के जरा बिगर पिक्चर, जिसे हम 30,000 फीट व्यू कहते हैं, वो लें। तो ओवरऑल अगर आप देखें इस वक्त दुनिया में ब्रिक्स की वजह से, जो हम डिस्कस करते रहते हैं, ऑयल एंड गैस के ट्रेड डी डॉलराइजेशन के अंदर होने के बावजूद, साथ साथ जो दुनिया के अंदर सेंट्रल बैंक्स हैं, ये ट्रेडर्स हैं, उनका ऑयल डॉलर की जो होल्डिंग्स हैं वो बहुत नीचे आ चुकी हैं। अभी रिसेंटली चार्ट भी चल रहा था बड़ा इंटरेस्टिंग।
تو یو ایس دوبارہ سے چاہ رہا ہے کہ وہ ایک دوبارہ سے یہ سیمنٹ کرے اس چیز کو، دوبارہ سے سب کو باور کروائے کہ ہم ہی پولیس مین آف دا ورلڈ ہیں. اور اس کے اندر جو ساؤتھ امریکہ ہے، یہ اگر آپ ابھی کی بات نہیں ہے، آپ پرانے پریزیڈنٹ مونرو، اس کو بولتے ہیں مونرو ڈاکٹرین، اس کے آگے تھی ایک اور پریزیڈنٹ روزویلٹ، اس کے تحت یہ جو ساؤتھ امریکن کنٹریز ہیں یہ باہر کہیں سے ہیلپ نہیں دے سکتے. وینیزویلا نے یہ کیا کہ $60 بلین کا لون لیا چائنا سے. چائنا نے وہ $60 بلین کا جو لون دیا، اس کے عوض چائنا ان سے آئل بائی کرتا تھا. اور یہ پچھلے کچھ مہینوں سے ٹرمپ اور میڈیورو کی جو ہے آپ اس میں آن لائن ڈیجیٹل ایک طرح کی فائٹ بھی چل رہی تھی. تو یہ پورا بلڈ ہوتے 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 اس پوائنٹ پہ آیا کہ اس کو کیپچر کر لیا گیا، اور اس کے آئل اینڈ گیس ریزروز کو بھی وہ کہہ رہے ہیں اب ہم لوگ چلائیں گے. کل ٹرمپ نے یہ باقاعدہ کہا ہے. انٹرنیشنل لا اس کے بالکل اگینسٹ ہے. اس کے اوپر کافی ایکسپرٹس نے لکھا بھی ہے ابھی کہ یونیلیٹرلی ایک کنٹری کسی کو اس طرح اٹیک نہیں کر سکتی جب تک ایگریشن نہ آیا اور دوسری طرف سے. بٹ ہمیں یہ بھی اس کے لیے جاننا ضروری ہے سب کو کہ ایک یو ایس نے اپنے لیے ایک چیز بنائی ہوئی ہے، اس کو وہ بولتے ہیں مورل امپیریٹو. وہ کہتے ہیں اگر مورلی غلط کچھ ہوگا دنیا میں کہیں بھی، اسپیشلی اس ساؤتھ امریکہ کے اندر، تو ہم لوگ اس کے اندر آئیں گے. اس میں ڈرگز بھی ہے، ٹیررزم بھی ہے، نارکوٹکس بھی ہے. اور جو یہ آپ نے کہا ہے نا بھی ڈرگز کی بات ہے، آپ ان کی آفیشیل سٹیٹس پڑھیں یو ایس کے اپنے ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس کے، تو اس میں وینیزویلا ٹاپ ڈرگ ڈیلنگ کنٹریز میں نہیں ہے. وہ ایک ٹرانزٹ روٹ ضرور ہے، بٹ وینیزویلا ٹاپ ڈرگ ڈیلنگ کنٹریز میں نہیں ہے. تو یہ یو ایس کی پرانی عادت بھی ہے، آپ کو پتا ہے 1790 سے ابھی تک 470 دفعہ یو ایس جو ہے اس کی ملٹری انٹرونشن ہو چکی ہے دوسرے ممالک میں. 1990 سے ابھی تک 250 دفعہ کر چکے ہیں وہ لوگ. تو دس از نتھنگ نیو، بٹ اٹ از ہیپننگ ایٹ اے ویری انٹرسٹنگ ٹائم. ٹھیک. دا سیکنڈ ریزن، ایک تو آپ نے آئل اینڈ گیس کی بات کی، سوری، ہاں ریزروز کی بات سیکنڈ کی. ریزن دوسرا، میں نے آپ کو آئل اینڈ گیس کی بات کی ہے. آئل اینڈ گیس ایک لانگ ٹرم بینیفٹ یو ایس دیکھ رہا ہے. دوسرا ریزن میں آپ کو بتا چکا ہوں چائنا کا، کہ چائنا کا گروئنگ انفلوئنس جو اس جگہ پہ تھا، آپ کو پتا ہے پیناما کینال کے اوپر بھی ریسنٹلی اس کے اوپر بھی کافی مسئلے چلے ہیں. یہ دو ریزنز ہیں جس کی وجہ سے ٹرمپ نے اپنی آپ کو دوبارہ منوانے کے لیے اس ریجن کے اندر ایک یہ موو کیا ہے. اور آپ یہ بھی دیکھیں جو آپ ایران کی بات کر رہے ہیں، وہ یوریشیا کا پارٹ ہے نا. تو اس کے اوپر آتھرز نے اتنا لکھا ہے کہ اب یہ والا جو ایک سٹیج ہے یوریشیا والا، جس کے اندر ہم بھی آتے ہیں، جس کے اندر مڈل ایسٹ بھی آتا ہے، جس کے اندر سینٹرل ایشیا بھی آتا ہے، یہ دوبارہ سے بہت زیادہ ایکٹیو ہو چکا ہے. اور ایران کے اندر وہ سینکشنز نہیں کر سکیں وہ چیز، بامز وہ چیز نہیں کر سکے جو کہ ڈالر نے کر دیا ہے. ہمیں پتا ہے کہ یہ ڈالر کی اپریسیشن کی وجہ سے اس وقت ایران میں پروٹیسٹ چل رہے ہیں. تو یو ایس اس وقت از ٹرائنگ ٹو کم اپ ایز ویری اسٹرانگ. اور چائنا اور رشیا اور یہ گریٹر گیم جو پاور کی ہے، یہ اس کے لیے یہ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں یہ کی جا رہی ہیں. بٹ جو نیو ورلڈ آرڈر ہے آپ جس کی بات کر رہے ہیں، وہ آلریڈی کتنی ہی فارمز کے اندر آلریڈی آ چکا ہے. اس کے اندر آپ انرجی کے فلوز دیکھیں، میں بار بار کہتا ہوں، رشیا کو سینکشن کرنے کے باوجود رشیا کو آئل اس وقت تک پوری دنیا میں جا رہا ہے. آپ کو یہ جان کے حیرانی ہوگی کہ آسٹریلیا جو کہ آکس کا ممبر بھی ہے، ان کا یہ جو ملٹری ایگریمنٹ ہے، اس آسٹریلیا کے اندر سب سے زیادہ رشین آئل سے ریفائنڈ جو پروڈکٹس ہیں وہ جاتے ہیں انڈیا کے تھرو، ٹرکی کے تھرو اور دوسرے ملیشیا کے تھرو. تو دنیا میں یہ چیزیں نہیں، دنیا بہت آگے جا چکی ہے. ابھی یو کے نے ایڈمیشن کیا اپنا کہ ہمارا کوئی رول نہیں تھا. پوپ نے کہا کہ وینزویلا کے پریزیڈنٹ کو واپس کرنا ہے. ان کی جو وائس پریزیڈنٹ ہے اس نے پریس کانفرنس کی ہے کہ ہم اب کسی کی بھی کالونی نہیں بنیں گے. تو ہم 1960s میں نہیں رہ رہے اب. تو آئی تھنک یو ایس نیڈس ٹو ریئلائز دس، اور یہ ان کی اپنے لیے ہی نہیں تو برا ہے، ان کی اس نیشنل ریجیم اسٹینڈنگ کے چینج لیے. سے، اگر یہ ریجیم چینج ہے تو اس سے کیا فرق پڑے گا پھر جو امریکن پالیسیز ہیں اور وینیزویلا کے حوالے سے وہاں کیا فرق پڑے گا پھر؟ کوئی فرق نہیں. آپ یہ دیکھیں وہ فرق کیا ڈالنا چاہتے ہیں. آج تک جو پرانی ویتنام، افغانستان، سو لسٹ گوز آن، اس کے اندر کیا فرق پڑا ہے. ایکچولی اس کے اوپر بڑی ایک انٹرسٹنگ تھیوری بھی ہے اور ہمیں اس پہ بات کرنی چاہیے کہ آج تک جتنے بھی آئل رچ کنٹریز کے اندر ان لوگوں نے انٹروین کیا ہے، کیا اس کا فائدہ یو ایس کو ہوا ہے؟ اس کا فائدہ یو ایس کو نہیں ہوا. تو وینیزویلا کا بھی سیم رہے گا. یہ کہنا کہ اب وینیزویلا میں یو ایس آ گیا ہے تو کمپنیز آ جائیں گی، بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ ہوگی، ایسا نہیں ہے. انٹرنیشنل فائنانس، انٹرنیشنل کریڈٹ کی لائنز کو ری اسٹیبلش کرنا پڑے گا، سینکشنز ہٹانی پڑیں گی، وہاں پولیٹیکل سوشل ٹرانزیشن کرنی پڑے گی. اس کے بعد جا کے کئی کمپنیز آئیں گی. اس میں 8 سے 10 سال کیونکہ ہم لگتے یہ ہیں. دیکھ رہے ہیں نا کہ عرب اسپرنگ کے حوالے سے بھی بات کریں تو اس کا نہ ان متعلقہ ممالک کے اوپر کوئی اچھا اثر پڑا، اور نہ ہی جو کہا جا رہا تھا کہ جناب ان کے ریزروز جو ہیں اس کے اوپر ایک ہوش جو ایک اپروچ ہے، تو اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا. نہیں، لیکن اس میں ایک بات بتانا ضروری ہے.
کہ آپ کو پتا ہے یو ایس اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ آئل پروڈیوس کرتا ہے. تو سوال یہ آتا ہے جو سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ یو ایس پھر کیوں آئل ان گیس ان کے چاہتا ہے. تو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے دو طرح کا آئل ہے, لائٹ اور سویٹ آئل ورسز ہیوی اینڈ ساور آئل. یو ایس کے اندر جو آئل نکلتا ہے وہ لائٹ آئل ہے, جبکہ یو ایس کی جو گلف کوسٹ کے اوپر ساری ریفائنریز ہیں اس پہ ہیوی گریڈ آئل کے لیے وہ اٹیونڈ ہو چکی ہیں پچھلے کچھ دہائیوں سے. اب کینیڈا اور وینیزویلا وہ دو ملک ہیں جن سے یہ لیتا تھا, پہلے لے سکتا تھا. کینیڈا کے ساتھ بڑی سخت ٹریڈ وار چل رہی ہے, باقی بچ کے وینیزویلا. تو یہ ایک فار آف آپ ریزن کہہ سکتے ہیں جس کا ڈاؤن دا روڈ میں بھی فائدہ ہو. بٹ میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ اس ایونٹ کے پیچھے ایک چیز نہیں ہے, اس ایونٹ کے پیچھے کافی زیادہ چیزیں ہیں, کافی نہیں, زیادہ لیکن اگر میں لانگ ٹرم چیزیں ہیں. اسامہ اگر موٹا موٹا اس کو سمجھیں تو یہ جیسے کہا جاتا ہے نا کہ آئل کے اوپر ڈیپینڈنسی دنیا کی کم ہونی چاہیے, گرین انرجی کی بات کی جانی چاہیے, آلٹرنیٹ انرجی جو سورسز ہیں اس کے اوپر بات کی جانی چاہیے, لیکن آئل کی اپنی جو ایک جو ڈومیننس ہے وہ ہمیشہ قائم رہے گی, کیونکہ جتنے جنگی جہاز ہیں اور یہ تمام چیزیں یہ آئل سے چلتے ہیں, یہ گرین انرجی سے نہیں چلیں گے, سولر انرجی سے نہیں چلیں گے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. نہ صرف یہ, ایک دنیا میں ایک بڑی عجیب سی یہ مسکنسیپشن ہے, اس کے اوپر بھی کبھی بات کرنی چاہیے. ایسا ہے نہیں. ابھی بھی دیکھیں ہر سال انرجی رپورٹ آتی ہے, اسٹیٹسٹیکل ریویو آف انرجی, اس کے اندر دنیا کا پرائمری انرجی مکس بتایا ہوتا ہے. ابھی بھی 87% آف دا گلوبل انرجی مکس جو ہے وہ فاسل فیول سے آتا ہے. ہم نمبرز پہ بات کرتے ہیں نا, تو یہ باتیں یو ایس, یہ آئل ابھی 70 80 90 100 سال تک رہے گا. اسپیسیفکلی ہمارے جیسے ممالک کے لیے جنہیں ڈیولپنگ کنٹریز کہتے ہیں, جن میں دنیا کی 80% پاپولیشن رہتی ہے, اس کے لیے آئل ریلیونٹ رہے گا. اور یو ایس جیسے ممالک یہ ضرور چاہیں گے کہ ان ممالک کے اوپر اگر ہم نے فوکس رکھنا ہے. ٹھیک ہے, یعنی پھر یہ ان کی ایک لانگ ٹرم اسٹریٹجی, یہ ان کی ایک لانگ ٹرم اسٹریٹجی کا حصہ ہے. جی بالکل ایسا ہی ہے. ویری ویل سیڈ. بہت بہت شکریہ اسامہ رضوی اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے, اور وینیزویلا کے اوپر جو امریکہ کی چڑھائی ہے اس کے کیا اصل مقاصد ہیں اس کے اوپر ہم بات کر رہے تھے. تو ناظرین آج کے پروگرام سے اتنا ہی, انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.